बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 जुलाई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इलेक्शन ट्राइब्यूनल इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का जो बहाल हुआ था उसमें अहम पेशरफ सामने आई है। 3 हल्के हैं इस्लामाबाद के और बड़ा इंतज़ार था, बिलाखिर वो पेशरफ सामने आ गई है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे जस्टिस बाबर सत्तार साहब का अहम केस था। इदारों से मुतल्लिक नेवी अफसरान की सज़ाए मौत पर अमल दरामद रुकवाया हुआ था जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत में। उस केस में अहम समाअत हुई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में अहम केस की समाअत हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं जो टिक टॉक पर पाबंदी से मुतल्लिक एक दरख्वास्त दायर की गई थी पेशावर हाई कोर्ट में। तो टिक टॉक ने बतौर कंपनी जो एक ख़त लिखा है चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को। मोबाइल ऐप टिक टॉक ने अदालत को ख़त में कहा है कि तौहीन आमेज़ मवाद हटाने के लिए PTA को पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी को हमने खसूसी पोर्टल दे रखा है। टिक टॉक बंदिश के लिए पेशावर हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त के मामले पर ऐप की जानिब से चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को ख़त लिखा गया, जिसमें कहा गया कि टिक टॉक पर मुबैना तौर पर तौहीन आमेज़ मवाद अपलोड होने की खबरें हम तक पहुँची हैं। ऐप की जानिब से वजाहत की गई है कि पाकिस्तान में तौहीन आमेज़ मवाद से मुतल्लिक टिक टॉक की पॉलिसी सख्त है। टिक टॉक ने PTA को ऐसे मवाद हटाने के लिए खसूसी पोर्टल दिया हुआ है। अलावा अज़ीं पोर्टल पर रिपोर्ट शुदा तौहीन आमेज़ मवाद को टिक टॉक ने ब्लॉक किया है। टिक टॉक पाकिस्तान में तौहीन आमेज़ मवाद से मुतल्लिक संजीदा है। PTA ने हाल ही में कोई तौहीन आमेज़ मवाद नहीं रिपोर्ट किया। ऐप ने ख़त में कहा कि ख़बरों के बाद टिक टॉक ने ख़ुद PTA को तौहीन आमेज़ मवाद रिपोर्ट करने की दरख्वास्त की है। टिक टॉक ने अदालती कार्रवाई में हिस्सा लेने से मुतल्लिक कोई फ़ैसला नहीं किया। टिक टॉक तौहीन आमेज़ मवाद से मुतल्लिक मकामी कवानीन की पासदारी करता है। मैं समझता हूँ बहुत खुशाइंद एक डेवलपमेंट है कि उनकी जानिब से ख़ुद ही जो तौहीन आमेज़ मवाद है उसके बारे में लिखा जा रहा है कि हम खुद हटा देते हैं। और उन्होंने वो कहते हैं हमने खुद रिक्वेस्ट भेजी है PTA को, पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी को, कि आप मेहरबानी करके हमें वो डाटा दें जो हमने रिमूव करना है ताकि हम वो ब्लॉक कर सकें और वो उन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकें। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो अहम कार्रवाई थी मौसमियाती तब्दीली अथॉरिटी के हवाले से तमाम सूबों के चीफ सेक्रेटरी को तलब किया गया था। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच है, उसमें जस्टिस अतर मिनल्ला साहब भी शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि पंजाब और बलूचिस्तान की सूबाई हुकूमतें मौसमियाती तब्दीली के लिए उठाए गए इक़दामात की तफसीलात फराहम करें। खैबर पख्तूनख्वा और सिंध में पॉलिसी तो है लेकिन अमली इक़दामात भी उठाएँ। तमाम सूबे मौसमी तब्दीली के लिए अमली इक़दामात उठाकर रिपोर्ट 15 जुलाई तक जमा करवाएँ। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने मौसमियाती तब्दीली अथॉरिटी के क़याम से मुतल्लिक केस की समाअत की। एडवोकेट जनरल पंजाब ने बताया कि पंजाब में मौसमी तब्दीली के लिए इक़दामात हम कर रहे हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने रिमार्क दिया कि हमें वो बताएं जो आपने अमली इक़दामात उठाए हैं, ज़ुबानी जमा तफरीक की बजाय हमें तहरीरी रिपोर्ट दें। हमने तमाम चीफ़ सेक्रेटरीज़ को बुलाया था। बलूचिस्तान से कौन आया है? चीफ़ सेक्रेटरी बलूचिस्तान की तबीयत ख़राब है इसलिए वो नहीं आए, ये उनके मातहत अफसर का कहना था। चीफ़ सेक्रेटरी सिंध अदालत में पेश हुए और बताया कि सिंध में मौसमी तब्दीली के लिए मुकम्मल पॉलिसी अपनाई गई है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने पूछा कि सिंध में मौसमी तब्दीली के हवाले से बजट भी क्या रखा गया है? मेरे पास मुकम्मल प्लान के साथ हैं। चीफ सेक्रेटरी सिंध ने कहा कि सिंध में मौसमी तब्दीली से बचाव वाले 2 मिलियन घर बनाए जाएंगे, 1.5 लाख घर बन गए हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि सिंध में भी मौसमी तब्दीली के लिए बजट तो रखा नहीं है, तो आपने फिर घर कौन से बना दिए हैं? कुछ तो हमारे सामने डॉक्यूमेंट्स लेके आएँ। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि सिंध में भी मौसमी तब्दीली के लिए बजट नहीं रखा गया। चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा ने बताया कि मौसमियाती तब्दीली के लिए फ़ंड्स रखे गए हैं। मौसमियाती तब्दीली के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इक़दामात कर रही है। आज की समाअत में सिर्फ PTI की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत थी जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के सामने सुरखरू हुई और उन्होंने बताया कि हमने दोनों काम किए हुए हैं, हमने बजट भी रखा हुआ है, फ़ंड्स भी हमने मुख्तस किए हुए हैं मौसमियाती तब्दीली के लिए, और साथ हमने जो इक़दामात हैं वो भी उठाए हैं और बाकायदा रिपोर्ट जमा करवाई है। अदालत ने बलूचिस्तान और पंजाब इस हवाले से बिल्कुल खामोश था, ना उनकी कोई रिपोर्ट थी, ना उनका बजट के हवाले से कोई तफसील सामने आई थी। अदालत ने 15 जुलाई तक उनको रिपोर्ट जमा करवाने का हुक्म दे दिया है।
دوسری طرف جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں 5 سابق نیوی افسران کے خلاف جو ان کو سزائے موت ہوئی تھی اس حکم پر عمل درآمد رکوایا ہوا ہے جسٹس بابر ستار صاحب نے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کورٹ مارشل میں سزائے موت پانے والے 5 سابق نیوی افسران کی سزا پر عمل درآمد روکنے کے حکم میں آئندہ سماعت تک توسیع کر دی۔ جسٹس بابر ستار نے سماعت کی پاکستان نیوی کی جانب سے عدالت میں رپورٹ پیش کی گئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ کورٹ مارشل کی کارروائی عدالت سے شیئر نہیں کی جا سکتی۔ جسٹس بابر ستار نے پاک بحریہ کے نمائندے سے استفسار کیا کہ کیا آپ چاہتے ہیں میں فیصلہ کر دوں؟ آپ کوئی وجوہات نہیں بتا رہے کہ سزائے موت کیوں دی گئی ہے۔ یہ بتانا کہ سزائے موت کیوں دی گئی ہے کوئی خفیہ معاملہ نہیں ہے۔ میرے سامنے ایک ہی سوال ہے کہ سزائے موت کیوں دی گئی ہے، وجوہات بتائی جائیں۔ درخواست گزار کے مطابق جو جنرل کورٹ مارشل میں سزائے موت سنائی گئی لیکن وکیل کی معاونت فراہم نہیں کی گئی۔ ملزمان نے شواہد اور کورٹ آف انکوائری کی دستاویزات بھی ملزمان سے جو کورٹ آف انکوائری کی دستاویزات بھی شیئر نہیں کی گئیں۔ ان دستاویزات تک رسائی کے بغیر سزائے موت کے خلاف اپیل دائر کی گئی جو مسترد ہوئی، کیونکہ ان کے پاس آپشن ہی کوئی نہیں تھی کہ وہ اپیل کیسے دائر کرتے جب ان کے پاس ڈاکومنٹس نہیں تھے تو اپیل خارج ہوگی۔ پاک بحریہ کے نمائندے سے ہدایات لینے کے لیے وقت مانگ لیا۔ عدالت نے ہدایات لینے کے لیے استدعا منظور کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ پاک بحریہ کے سابق افسران ارسلان نذیر ستی، محمد حماد، محمد طاہر رشید، حماد احمد خان اور عرفان اللہ نے اپیلیں دائر کر رکھی ہیں۔ ان پر غداری کا الزام ہے، سزائے موت ہو چکی ہے، سزائے موت کا حکم ہو چکا ہے اور عدالت نے اس پر عمل درآمد روکا ہوا ہے۔ عدالت نے عمل درآمد کا جو حکم ہے عمل درآمد روکنے کا جو حکم ہے اس میں توسیع کرتے ہوئے مزید تفصیلات اگلی تاریخ تک مانگ لی ہیں۔ کل 2 جولائی کو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت میں جج افضل مجوکا صاحب عمران خان اور بشرا بیگم کی عدت نکاح کیس سے متعلق اپیلوں پر باقاعدہ طور پر سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ پہلے سزا معطلی کی درخواستیں ڈیسائیڈ کی ہیں اور اب اپیلوں پر باقاعدہ سماعت شروع ہونے جا رہی ہے۔ دوسری جانب کل ایک بہت اہم سماعت ہونے جا رہی ہے جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں، اور وہ ہے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کے سامنے سماعت ہونے جا رہی ہے۔ جسٹس بابر ستار صاحب اور ان کی فیملی کا جو ڈیٹا لیک ہوا تھا اس سے متعلق توہین عدالت کی جو کارروائی ہے کل اہم سماعت ہونے جا رہی ہے۔ لارجر بینچ تقریباً 2:30 بجے کل سماعت کرے گا۔ اور دوسری جانب اسلام آباد کی اپنی قانون ساز اسمبلی کے قیام سے متعلق یاور گردیزی کی درخواست پر کل جسٹس محسن اختر کیانی صاحب سماعت کریں گے۔ اس میں محسن اختر کیانی صاحب نے شیڈول مانگا ہوا تھا انتخابات کا، بلدیاتی انتخابات کا، کہ تاریخ لے کر آئیں۔ اب بلدیاتی الیکشن چونکہ اسلام آباد میں نہیں ہو رہے تو اس پر عدالت نے حکم جاری کیا تھا اور اس میں اب یہ پیش رفت سامنے آئی ہے کہ عدالت کل اس کے اوپر کوئی بڑا حکم نامہ جاری کر سکتی ہے۔ سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کی جو درخواست ہے وہ میں نے آپ کو کہا تھا سپریم کورٹ سے پہلے مجھے امید ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کوئی فیصلہ آ سکتا ہے۔ اس میں باقی لوگوں کی جانب سے تو جواب جمع کروا دیے گئے تھے، صرف ابھی جواب بقیہ تھا جو مختلف صوبوں کے ایڈوکیٹ جنرل ہیں۔ وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن کا جواب جمع ہو چکا ہے اور اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف ایکس پارٹی ہو چکی ہے، پاکستان تحریک انصاف کا کوئی وکیل پیش ہی نہیں ہوا۔ یہ اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی جانب سے درخواست ہے اور بیسیکلی چونکہ وہ خود پی ٹی آئی کے وکیل ہیں اس وجہ سے رسپونڈنٹ کے طور پر پاکستان تحریک انصاف اس میں پیش نہیں ہوئی، اور اب جو باقی صوبے ہیں ان کے ایڈوکیٹ جنرلز کو کہا ہوا ہے کہ وہ کا رپورٹ جمع کروائیں۔ کل عدالت اس کے اوپر سماعت کرے گی اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے سپریم کورٹ میں سماعت سے پہلے۔ اب ہم آ جاتے ہیں، اب جانتے ہیں کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب 3 جو درخواستیں ہیں، 3 درخواست گزار ہیں پاکستان تحریک انصاف کے۔ NA 46 سے عامر مسعود مغل ہیں، NA 47 سے شعیب شاہین ہیں اور NA 48 سے علی بخاری ہیں۔ ان کی درخواستوں پر جب کارروائی آگے بڑھی تھی تو مسلم لیگ نون کے 3 امیدوار پہنچ گئے تھے الیکشن کمیشن میں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پہلے ریکارڈ منگوا لیا اور ریکارڈ منگوانے کے بعد ریٹائرڈ ججز پر مشتمل کمیشن بنا کے پنڈی میں کیس ٹرانسفر کر دی ہے، جس کے اوپر پھر چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے بڑی سخت قسم کی کارروائی شروع کی۔ انہوں نے پہلے 7 جون کا جو ریٹائرڈ جج کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن تھا اس کو معطل کیا، پھر 10 جون کا جو طارق جہانگیری صاحب کا جو ٹرائبونل تھا اس سے کیسز ٹرانسفر کرنے کی جو درخواست تھی اس کے اوپر انہوں نے تگڑی کارروائی کرتے ہوئے اور اس کو معطل کر دیا تھا۔ 10 جون کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ اب چونکہ بحال ہو گیا تھا، 10 جون کا فیصلہ معطل ہو گیا اور طارق جہانگیری صاحب کا جو ٹرائبونل ہے وہ بحال ہو گیا، تو آج
چونکہ مصدقہ کاپیز اپلائی کی ہوئی تھیں اور اس میں مصدقہ کاپیز میں ٹائم لگا، تو آج علی بخاری اور شعیب شاہین نے NA 4748 سے باقاعدہ طور پر الیکشن ٹرائبونل اسلام آباد میں درخواست دائر کر دی ہے کہ جناب والا ہماری درخواستوں کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، ہماری جو الیکشنز پٹیشنز ہیں ان کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، اور ان کی جو ارلی ہیئرنگ کی درخواستیں ہیں وہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہیں۔ کل جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب، چونکہ یہ اس پوری جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کے بعد پہلی سماعت ہوگی طارق جہانگیری صاحب کے پاس، طارق جہانگیری صاحب، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب بطور الیکشن ٹرائبونل کل اہم سماعت کرنے جا رہے ہیں ان 2 درخواستوں پر، اور کل اگر کیسز سماعت کے لیے مقرر ہو جاتے ہیں تو اس میں 2-4 دن کی تاریخ ہوگی۔ آرڈر وہی پرانے جو پہلے سے چلتے آ رہے ہیں، ایک تو ریکارڈ منگوایا جائے گا اور ایک اگلا آرڈر کیا جائے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں مزید ان کے لیے سبکی تو ان کو اٹھانی ہی پڑی ہے۔ اس میں مسلم لیگ نون کے ایک امیدوار کو توہین عدالت کا شوکاز بھی جاری ہو چکا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کل جو بھی تفصیل ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔